بلالہ، انہوں نے پوچھا ہے شیخ کہ ہمیں نماز کیسے پڑھنا چاہیے، بہت سارے لوگ نماز میں جلدی جلدی کرتے ہیں، تو کیا نماز جلدی جلدی پڑھ سکتے ہیں؟ دیکھیے، نماز پڑھنے کے لیے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو حدیث ہے، اس حدیث کے اندر یہ بیان کیا گیا ہے کہ نماز آرام سے پڑھنی چاہیے، نماز آرام سے ادا کرنا چاہیے۔ یہاں تک کہ ایک حدیث ہے کہ ایک شخص سے آیا، اور حدیث کافی مشہور ہے اور اس حدیث کو علماء نے برابر ذکر کیا ہے، اس حدیث کو نام دیا گیا ہے کہ وہ شخص سے جس نے اپنی نماز میں غلطی کی، جس نے بری نماز پڑھی۔ تو اس کے اندر یہ ہے کہ وہ شخص سے آیا، آنے کے بعد اس نے جلدی جلدی نماز پڑھی اور تیزی کے ساتھ نماز پڑھ کر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا، سلام کیا، آپ نے سلام کا جواب دیا اور آپ نے فرمایا کہ ارجع فصلی فإنک لم تصلی، جاؤ نماز پڑھو اس لیے کہ تم نے نماز نہیں پڑھی۔ تو گیا، دوبارہ پڑھا، دوبارہ پڑھنے کے بعد پھر آیا، پھر سلام کیا، پھر آپ نے جواب دیا، پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہی کہا کہ جاؤ نماز پڑھو اس لیے کہ تم نے نماز نہیں پڑھی۔ پھر وہ شخص نماز پڑھ کے پھر آیا تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے یہی کہا کہ جاؤ تم نماز پڑھو اس لیے کہ تم نے نماز نہیں پڑھی۔ تو اس نے کہا کہ اللہ کے رسول، میں اس سے بہتر نہیں جانتا، اس سے بہتر نہیں پڑھ سکتا ہوں۔ تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے نماز کا طریقہ بتلایا اور ہر مقام پہ، ہر رکن میں آپ نے بتایا کہ اعتدال اختیار کرو، یعنی اطمینان اختیار کرو۔ اتنا اطمینان ہونا چاہیے کہ اس حالت میں، اس کیفیت میں آپ کی تمام ہڈیاں اپنی جگہ پہ آ جائیں، اس کیفیت میں آپ کی تمام ہڈیاں اپنی جگہ پہ ہو، یعنی بیٹھے ہوں تو جس طریقے سے مکمل بیٹھنا ہوتا ہے ویسے بیٹھیں، سجدے میں جائیں تو جس طریقے سے مکمل سجدے میں آپ چلے جاتے ہیں ویسے ہونا چاہیے، ایسے ہی رکوع سے کھڑے ہوں تو ایسے کھڑے ہوں کہ مکمل آپ کا کھڑا ہونا ہو، تو یہ اعتدال کہلاتا ہے، اس کو اطمینان بھی کہتے ہیں۔ تو اطمینان کے ساتھ آپ کو نماز پڑھنی ہے۔ بہت تیزی سے نماز پڑھنے کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کوے کی چونچ مارنے سے تشبیہ دی ہے اور اسے منافقین کی نماز قرار دیا ہے، تو ایسے نماز نہیں پڑھنا ہے۔ جی، جزاک اللہ خیر شیخ۔